सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जैस्मीन मंजूर एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इलेक्शंस होने के बाद इलेक्शंस काफ़ी मुतनाज़ा रहे और अब भी इलेक्शन से कोई पॉलिटिकल पार्टी खासी तौर पर खुश नज़र नहीं आ रही। चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी जो हुकूमत बनाने जा रही हो वो भी काफ़ी मुश्किलात का सामना करेगी आने वाले दिनों में। IMF से मुज़ाकरात, नई पैकेज रिफॉर्म्स के, उसके अलावा पाकिस्तान के सिक्योरिटी, फॉरेन पॉलिसी से रिलेटेड अहम फैसले, मुश्किल फैसले, प्राइवेटाइजेशन का फैसला और दीगर बहुत सारे ऐसे फैसले जो एक मुंतखब हुकूमत, वो भी ऐसी हुकूमत जो कि कोलिशन पार्टनर्स के ऊपर कंप्लीटली डिपेंडेंट हो और उनके पास सादा अक्सरियत भी ना हो, काफ़ी मुश्किलात का सामना कर सकती है। बहरहाल सवाल ये पैदा होता है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज इस इलेक्शन को नहीं मान रही, आज भी पंजाब में और सिंध में भरपूर तरीके से, ख़ास तौर पे कराची में हंगामा आराई होती रही और उसके साथ साथ असेंबली के अंदर जब असेंबली के अरकान पंजाब में और सिंध में हल्फ उठा रहे थे तो बहुत नारेबाजी की गई और उसके साथ साथ मैंडेट चोरी होने के खिलाफ जो पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहा है उसमें आज कराची की अहम शाहराएं भी बंद रहीं और साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी भरपूर तरीके से जगह जगह रास्ते बंद करती रही। लोगों को इससे बहुत शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा और फिर जाहिर सी बात है पुलिस ने पकड़ धकड़ की और ख़वातीन को लाठीचार्ज भी किया, उठाया भी। अब सवाल ये पैदा होता है कि इनको किस तरह इंगेज किया जाएगा, इन पॉलिटिकल पार्टीज को किस तरह इंगेज किया जाएगा। और मौलाना फजल रहमान साहब जो बहुत ज़्यादा नाला नज़र आ रहे हैं इस पूरे इलेक्शंस के हवाले से, वो रोज़ कोई ऐसा बयान देते हैं और उन्होंने ये कहा है कि 75 साल में ऐसी धांधली नहीं हुई, इतने ज़्यादा मतलब है कंट्रोवर्शियल इलेक्शंस नहीं हुए। ये वो तो कह रहे हैं, लेकिन जाहिर सी बात है बैरूनी मुल्क में, बैरूनी जो मुल्क हैं उनके जरीदे यानी कि उनके अखबारात भी 6 सुर्खियाँ लगा रहे हैं। बहरहाल मुल्क को आगे तो चलाना ही होगा। अब इसके लिए क्या हिकमत अमली हो सकती है, हमें ज्वाइन करी हैं आज मेहरबानो कुरैशी साहिबा, सीनियर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। और मेहरबानो कुरैशी के हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं उनकी साहिबजादी भी हैं और उसके साथ साथ ऑलमोस्ट अपनी सीट जीती हुई थी और अब इस पर भी किसी किस्म का जो है आई थिंक इख्तिलाफ चल रहा है। वो क्या है वो तो मेहरबानो खुद बताएंगी, लेकिन उसके साथ साथ हमें सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर रहनुमा है JUIF मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी के। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा आजिज धामरा भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं और थोड़ी देर में तारिक फजल चौधरी PMLN से हमें ज्वाइन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मेहरबानो कुरैशी साहिबा, मैं पहले गुफ्तगू आपकी तरफ लाती हूँ। इस पूरे निज़ाम को अब आने वाले दिनों में आप किस तरह देख रही हैं? अपनी सीट के हवाले से भी बताइएगा कि आपकी क्या रिजर्वेशंस हैं और आपने इलेक्शन कमीशन से रब्ता किया है और अब तक आपको क्या जवाब मिला है। और सेकंड जो मेरे इसके साथ सप्लीमेंट्री क्वेश्चन ऐड कर देती हूँ कि आप लोगों का इत्तेहाद तो हो चुका है, तो अब क्या वजह है, क्या रुकावट है कि आप लोगों को जो रिजर्व सीट्स हैं वो नहीं दी जा रही, उसमें अब तक इतनी खामोशी क्यों है और उस पर क्या पेशरफ्त हो रही है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जास्मीन, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने दावत दी और मुझे ये मौका दिया। जी देखिए, जहाँ तक मेरी सीट का सवाल है, मैं ऑलमोस्ट जीत चुकी नहीं थी, मैं जीत चुकी हूँ वो सीट। मेरे पास मुकम्मल फॉर्म 45 मौजूद हैं और जिसके नताइज ऐसे हैं कि 4,500 वोट मुस्तरद हुआ है और उसके बावजूद मैं 6,000 के करीब वोटों से जीत चुकी हूँ NA 151 से। अब जहाँ तक मेरी इलेक्शन अपील का सवाल है, वो इस वक्त ECP में जा चुकी है। 14 तारीख की मैंने दर्ज की हुई है अपील, मगर उसकी सुनवाई नहीं हो रही थी। इट वॉजंट बीइंग नोटिफाइड। पहले बताया गया कि थर्सडे को होगी, फिर बताया गया कि जुमे के दिन होगी, मगर जुमे के दिन भी ना हुई। अब मुझे आज शाम को बताया गया है कि पीर को वो टेक अप करेगी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, मगर मैं आज हाई कोर्ट में भी
اپنی ریٹ پٹیشن دائر کر چکی ہوں کیونکہ مجھے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کوئی جواب نہیں موصول ہو رہا تھا اور ان کی طرف سے کوئی کمیونیکیشن نہیں تھی. مجھے امید ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اب جب منڈے کو اس کو سنے گی تو وہ اسے سنجیدہ لے گی اور وہ اس اپیل میں انصاف کرے گی, کیونکہ میں نے مکمل فارم 45 جو ہیں وہ نہ صرف اٹیچ کیے ہیں, میں نے اس بات کی بھی نشاندہی کی ہے کہ جو فارم 45 اور 47 کے بیچ میں تضاد ہے وہ پیدا ہی اس لیے کیا گیا کہ میرے ووٹوں کو مسترد کیا جائے. اور میں نے 40 سے زائد پولنگ سٹیشنز کی نشاندہی کی ہے وہاں پہ ایک چارٹ کے اندر, جس میں یہ صاف ظاہر ہے کہ جو ایڈیشنل 12,000 ووٹ مسترد ہوا ہے وہ سارا کا سارا صرف میرا ووٹ ہے. اور اس میں سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ جو دونوں ایم پی ایز میرے نیچے تھے 219 پی پی اور پی پی 220 میں, ان کا ٹوٹل مسترد کردہ ووٹ 5,000 سے کم ہے. تو ایسا کیا ہوا کہ وہی ووٹر جب وہ ایم این اے کی پرچی پر ووٹ ڈالنے گئے وہ بھول گئے کہ ووٹ کیسے ڈالنا ہے, اور ایم این اے کی سیٹ پہ 16,500 مسترد ہے اور دونوں ایم پی ایس کو ملا کر 5,000 مسترد ہے. مطلب دال میں کچھ کالا نہیں ہے, مجھے لگتا ہے پوری دال ہی کالی ہے یہاں پر. تو اٹس اے ویری کریڈیبل اینڈ اوپن اینڈ شٹ کیس, ویریفائبل ہے, ایک ایک فارم 45 پہ دستخط ہے, جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں ان کے نام, ان کے آئی ڈی کارڈز, جو لسٹ جاری کی گئی تھی پہلے کہ یہ پریزائڈنگ آفیسرز ہوں گے ان کے اگینسٹ میچ کیے گئے ہیں. تو آتھینٹسٹی آف مائی فارم 45 آلسو کین ناٹ بی کنٹیسٹڈ. میں سارا اپنا کام مکمل کر کے تو پھر الیکشن کمیشن کے پاس گئی اور پھر میں نے یہ الزام لگایا, ثبوت کے ساتھ لگایا. یہ آپ نے الزام لگایا, ٹھیک ہے, تو پیر تک آپ کو کہا گیا ہے, الزام تو نہیں لگایا, مطلب آپ نے دعویٰ کیا ہے, آپ نے دعویٰ کیا ہے ایویڈنس کے بیسس پہ. اب پیر تک دیکھنا ہے کہ سنوائی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. سینیٹر کامران مرتضی صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں, آج شہر میں پوری ہنگامہ آرائی ہوتی رہی, یہ بھی مجھے اطلاعات آئیں کہ راشد سومرو صاحب جو ہیں ہمارے بہت ہی اچھے گیسٹ بھی ہیں, ان سے پرانی جان پہچان بھی ہے, ان کو چوٹ بھی لگ گئی, چلے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے, ان کو بھی شفا دے. اور باقی شہر میں جو ہلڑ بازی ہوتی رہی, جو مار کٹائی ہوتی رہی, پھر سندھ اسمبلی جانے سے آپ کو روکا گیا, تو کیا اس حوالے سے آپ نے حکومت وقت کو یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو کوئی اپنا پلان نہیں دیا تھا؟ سارے راستے بند رہے, سارے شہر میں ہنگامہ آرائی ہوتی رہی, آپ کو روکا جا رہا تھا یا وہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے کوئی پلان ہی نہیں دیا کہ آپ کو کہاں احتجاج کرنا, اور اب رینٹ زون میں تو آپ جا ہی نہیں سکتے؟ دیکھیے, احتجاج کرنا میرا دستوری حق ہے. ایک ایشو موجود ہے, آپ اس کو درست بھی کہہ سکتے ہیں ہمارے نقطہ نظر سے اگر لیں, اور اگر کسی اور کے نقطہ نظر سے لیں تو شاید وہ غلط کہہ رہے ہوں, مگر احتجاج کرنا یا کر سکنا جو ہے یہ ہمارا حق ہے. یہ پلان ان کو دے دیا گیا تھا, بتا دیا گیا تھا, مگر وہ اتنے ڈرے ہوئے تھے, اتنے خوفزدہ تھے کہ انہوں نے راستے بند کر دیے اور ان جگہوں پہ بھی جانے نہیں دیا کہ جہاں پہ جا کے احتجاج کر سکتے تھے. اس کا بڑا آسان سا طریقہ تھا, کوئی بھی ڈپٹی کمشنر, کوئی بھی ایڈمنسٹریٹو سائٹ پہ کوئی بھی جو انتظامیہ کا شخص تھا وہ آ کے وہاں پہ ان سے مذاکرات کر لیتا, ان کو بتا دیتا کہ جی آپ یہ آپ کی جو نا ریڈ لائن ہے, اس سے آگے آپ نہ جائیے, اور اس یہاں پہ آپ جس طرح سے بھی احتجاج کرنا چاہتے ہیں پرامن آپ اپنا احتجاج کیجیے. مگر جان بوجھ کے حالات کو بگاڑا جا رہا ہے, اب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بڑا اس سے بھی زیادہ آسان سا کام ہے. ہم رائٹلی یا رانگلی کہہ رہے ہیں کہ ریگنگ ہوئی ہے, آپ جو ہے نا وہ اس کی ایک سرٹن پرسنٹیج کو اس کو چیک کر لیجیے, آپ کے پاس دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا, بات ختم ہو جائے گی. مگر گورنمنٹ یا جو گورنمنٹ کے پیچھے لوگ ہیں وہ بینٹ اپان ہے کہ کسی طرح سے فوری طور پہ اسمبلیوں کا اجلاس بلوایا جائے, فوری طور پہ حکومتیں بنا دی جائیں, فوری طور پہ ہر کام کر کے, اور جو ہے نا وہ فوری طور پہ الیکشن کمیشن جو اپنے کیسوں سے جان چھڑوا لے اور کہے جی ٹریبونل بن گئے, اور تاکہ جو ہے نا لوگ ڈسپرس ہو جائیں. مگر اس طرح سے خراب ہوں گے, ٹھیک نہیں ہوں گے. اچھا سینیٹر صاحب, مجھے یہ تو بات پتا ہے, کیا پیپلز پارٹی نے, پی ایم ایل این نے آپ لوگوں کا مذاکر رہے تھے ان سے, آپ مولانا صاحب کے حوالے سے ایک کمیٹی بھی بنی تھی, پھر آپ لوگوں نے آفر کی کہ بلوچستان میں آپ حکومت بنانا چاہتے ہیں, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ مولانا صاحب اب اپوزیشن کا حصہ بنیں گے یا حکومت کا حصہ بنیں گے, یا اب کوئی معاملات طے نہیں ہو سکتے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی سے, کیونکہ پہلے تو آپ لوگوں کے بہت اچھے تعلقات تھے دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے رہنماؤں سے؟
بالکل ہمارے ہم بھی جو ہے نا ہم ان کو جو ہے وہ کوئی ایسا وہ ان کے اوپر ایلیگیشن نہیں لگا رہے، ہم ایلیگیشن لگا رہے ہیں تو وہ جو انسٹیٹیوشنل جو ہے یہ ہمارا کلیم جو ہے وہ یہ ہے، یہ پہلے بھی ہوتی رہی ہے مگر پہلے اس پیمانے پہ نہیں ہوئی ہے. اس دفعہ پوری کی پوری جو ہے نا وہ گن کے جو ہے نا کہ اتنی سیٹیں اس کی اور اتنی سیٹیں ان کی، آپ دیکھ لیجئے کہ یہی جو ہے نا یہ فگر آ رہی تھی کہ اتنی سیٹیں فلاں کو دینی ہے، اتنی سیٹیں فلاں کو دینی ہے، اور 2-3 پارٹیوں کو اکوموڈیٹ کرنا ہے، وہ 2-3 پارٹیاں اکوموڈیٹ ہو گئی. مگر اس طرح سے کیا حکومت چل پائے گی، یہ $1 ملین کا سوال ہے، اور اس کو جو ہے وہ اس بات سے نہ جوڑا جائے کہ کس کے تعلقات کس کے ساتھ اچھے تھے یا کس کے ساتھ اچھے ہیں. میرا یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ میں اس کو ڈیمانڈ کروں کہ فیئر اور فری الیکشن اس ملک میں ہونے چاہیے، اور کہیں پہ کسی کی طرف سے اس میں انٹرفیئرنس نہیں ہونی چاہیے، اور جس کو بھی مینڈیٹ ملے اس کو حکومت. ٹھیک. عاجز دھامرا صاحب، آپ کی طرف گفتگو لانا چاہتی ہوں. شبیر قائم خانی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا، سینئر رہنما ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے. MQM پاکستان کیا سوچ رہی ہے، کس طرف جائے گی، ایک اہم فیصلہ ہوگا. اور میں عاجز دھامرا صاحب آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ احتجاج ہو رہا تھا تو پھر لاٹھی چارج کی، ان چیزوں کی کیا ضرورت تھی؟ ابھی تو آپ آج تو آپ لوگوں نے حکومت کا بنانے کا پہلا سٹیپ لیا ہے، تو اسے آپ ایک اچھے نوٹ پہ آغاز کرتے نا، کوئی بیک گراؤنڈ ڈائیلاگ کرتے، ان پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج کرتے. ایک طرف آپ حلف لے رہے ہیں اسمبلی میں، دوسری طرف پورے شہر میں مار پیٹ چل رہی ہے، خواتین کو گھسیٹا جا رہا ہے. تو مطلب ہے یہ کوئی اچھا پازیٹیو سائن تو نہیں ہے نا. مطلب میں نے یہ سنا شرجیل میمن صاحب کو کہتے ہوئے کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، سب سے بات کرنا چاہتے ہیں. تو سر یہ آج مطلب اس احتجاج سے پہلے یہ بات چیت نہیں ہو سکتی تھی، یا یہ رضامندی نہیں دے رہے تھے احتجاج کو کال آف کرنے پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جسمین، یہ جو آپ کا سوال ہے یہ پیپلز پارٹی سے بنتا نہیں ہے، اور پورے ملک میں نگراں حکومتیں کام کر رہی ہیں، تو ظاہر سندھ بھی اس ملک کا حصہ ہے. اور نگراں حکومت نے جو آج تشدد کیا خواتین پہ، میں بطور سیاسی کارکن اس کی مذمت کرتا ہوں. مجھے ہمدردی ہے جن کے خلاف یہ کاروائی ہوئی، مگر ریڈ زون میں شاید 144 لگ چکا تھا، اس میں بھی جاتا جلوس لے کے تو شاید مجھ سے بھی اس طرح کی ٹریٹ ہوتی. مگر نگراں حکومت سے یہ سوال بنتا ہے، اور میں سیاسی کارکن کے ناطے احتجاج کا رائٹ اگر مجھے بھی ہے تو کسی اور کو بھی ہونا چاہیے. تو ہمیں تو ہمدردی ہے کہ ان کے ساتھ یہ سلوک کیوں ہوا. مگر ظاہر ہے جب 144 قلم کے باوجود بھی کوئی آئے گا جلوس لے کے، تو اس کے ساتھ ٹریٹ پھر ظاہر ہے وہ اس پیرامیٹر میں ہوتی ہے. تو یہ جو آپ نے کہا کہ آپ نے یہ کیوں کیا، نہیں میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے یہ کیوں کیا. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ آپ لوگوں نے پہلے، کیونکہ دیکھیں نا الیکشن میں وہ بھی گئے، آپ بھی گئے، اور آپ لوگوں کے پرانے بڑے اچھے تعلقات ہیں، درینہ تعلقات ہیں مولانا صاحب سے بھی، اور مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ چاہتے ہوں گے کہ سب مل کر آگے بڑھیں. تو اس ڈیڈ لاک کو توڑنے کے لیے جو پولیٹیکل نمائندے کام کر سکتے ہیں نا عاجز دھامرا صاحب، آپ جیسے لوگ جو کام کر سکتے ہیں، وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ تو نہیں کر سکتی نا، ان کی کون سنے گا؟ دیکھیں پیپلز پارٹی وہ واحد پارٹی تھی جس نے بات چیت کے دروازے سب کے لیے کھولے، اور نیشنل لیول پہ جو آج کل سنی اتحاد کونسل کے نام سے پارٹی جو وجود میں پارلیمنٹ میں آئی ہے، انہوں نے جواب دے دیا کہ پیپلز پارٹی سے بات نہیں کرنی. جہاں تک سندھ میں احتجاج ہے تو مولانا صاحب کا کلیم ہے کہ ہمارا حق چھینا گیا. اب حق چھیننے سے میں آپ کے توسط سے ان کی پارٹی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ 2008 میں ان کی پارٹی کے کتنے ممبران تھے اسمبلی میں، 2013 میں کتنے تھے، 2018 میں کتنے تھے؟ بھائی آپ کے پاس اگر موبائل ہاتھ میں ہوگا تو میں آپ سے چھین سکتا ہوں نا، آپ کے ہاتھ تو خالی ہیں. تو یہ اگر حق چھینا گیا ہے تو KPK صوبہ بنتا ہے مولانا کا، وہ اپنی نشست بھی وہاں سے گوائی ہے انہوں نے، اور بلوچستان سے جیتی ہے. تو یہ سوال کس صوبے میں ہونا چاہیے مولانا صاحب کا؟ KPK کے اندر. ان سے تو وہ جھپیاں کر رہے ہیں. ابھی ان کے جو نامزد وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے کیا کہا ہے، ویڈیو لیک ہو چکی ہے مولانا صاحب کے لیے کہ وہ پاگل خانے میں جا رہے ہیں. تو ان سے پوچھیں کہ بھائی آپ کا احتجاج جو ہے وہ KPK کے اندر ہونا چاہیے. مولانا کا اسٹیک کیا تھا اسمبلی کے اندر؟ تو ہم تو خود پریشان ہے. جہاں تک GDA کا معاملہ ہے تو GDA کے وہ تمام جو نشستیں جیتنے والے وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو چکے. شکارپور کے مہر برادران جن کے پاس 2 سیٹیں تھی GDA کی، وہ پیپلز پارٹی جوائن کر چکے. گوڈکی کے مہر برادران GDA کو چھوڑ کر پیپلز پارٹی میں. سانگڑ کی 2 نشستیں کم پڑ گئی ڈی لیمیٹیشن میں، اس میں پیپلز پارٹی کا کیا قصور؟ یہ تمام وہ نشستیں تھی جو ہم جیتتے ہوئے آ رہے تھے. مگر باوجود اس بات کے کہ اگر کسی کو پیپلز پارٹی کے جیتے ہوئے امیدواروں کے خلاف کوئی شکایت ہے تو وہ کہاں جائے گا؟ الیکشن کمیشن کو تو خط نہیں لکھے گا. صحیح بات ہے. وہ IMF کو تو خط نہیں لکھے گا.
ठीक बात है, ये पॉइंट है आपका, जाहिर सी बात है आईएमएफ का क्या काम है, उसको इलेक्शन कमीशन जाना चाहिए। लेकिन एक और सवाल जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज उठा रही हैं वो ये कह रही हैं कि अगर इलेक्शन कमीशन हमारी बात ही नहीं सुनेगा, हमारे ट्रिब्यूनल्स बन जाएंगे, उस तक हुकूमतें बन जाएंगी, फिर ये ना हो कि 5 साल पूरे हो जाए और फैसला भी ना आए। जसमीन, आपका ये अच्छा सवाल है जी। फिर उसके खिलाफ एहतजाज कहाँ करना चाहिए? इलेक्शन कमीशन आप पाकिस्तान में या सिंध असेंबली के सामने आप कहें कि 10 लाख कफन पोश लोग आ जाएं, अपनी घरवालियों के जो हैं वो सोना बेच के आ जाएं, बगावत पे उकसाएंगे आप, तो ब्लड शेड होगा। जो नुमाइंदों के रास्ते आप रोक रहे हैं उनके भी कोई सिंपैथी रखने वाले उनके हल्के में लोग मौजूद हैं। मैं आजिज धामरा साहब, ठीक है, मैं आपकी इस बात से एग्री करती हूँ कि ये सारा का सारा जो प्रोटेस्ट है वो एक डेजिग्नेटेड स्पॉट पे होना चाहिए और अपना प्रोटेस्ट करना एक बुनियादी फंडामेंटल राइट है। पूरे शहर में अफरा तफरी ना मचाएं, ये भी आपका पॉइंट ठीक है, और इलेक्शन कमीशन इज द राइट प्लेस, ये भी आपका पॉइंट ठीक है। लेकिन आपके मौक़िफ़ पे मैं उनसे बात कर लूंगी। शबीर कायम खानी साहब से मैं इंपॉर्टेंट ये सवाल करना चाहती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। शबीर कायम खानी भाई, ये बताइएगा क्या सोच रही है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान? अब जो वफ्द मुलाकात करके आया है तो ये पता चला है कि PMLN से काफी हद तक मामला तय हो गए हैं। अब जो मामला तय हुए हैं उसमें पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है, तो क्या आप हुकूमत का हिस्सा बनने जा रहे हैं? वाज़ेह तौर पर फैसला हो गया? बिस्मिल्लाह। देखिए जस्मीन, बिल्कुल जो आपने कहा है कि हमारा एक डेलीगेशन आला सतह का एक वक्त हमारा गया हुआ था कोई गुज़श्ता 4 रोज से इस्लामाबाद, जिसमें हमारे सीनियर GP कन्वीनर थे मुस्तफा कमाल साहब, गवर्नर सिंध थे, फारूक सत्तार साहब थे, और वहां पे बातें हुई इस्लामाबाद के। तो इंशाअल्लाह ताला जो भी मुल्क के लिए बेहतर होगा और जमहूरी रवायत को बरकरार रखते हुए वो हम फैसला करेंगे, और इंशाअल्लाह का फैसला तकरीबन हो गए। कल हमारे इजलास है राब्ता कमेटी का, उसमें मजीद जो चीजें वहां जो बात की उस इजलास में रखी जाएंगी, और उसके बाद जो हमारा एक फोरम है राब्ता कमेटी का जो फाइनल जो डिसीजन लेता है, तो जो भी मुज़ाकरात हुए, जो भी नेगोशिएशन हुए इनसे, वो कल जो हमारा आला सतह का वक्त जो गया हुआ था वहां पे इस्लामाबाद, उनकी वापसी हो गई रात के। इंशाअल्लाह ताला कल बैठकर फिर हम डिसाइड करेंगे हमें करना क्या है। लेकिन बहरहाल ये मैं बात क्लियर कर दूं कि हमने पहली बात कह रहा हूँ कि जमहूरियत को फलता फूलता हम देखना चाहते हैं, और हमारी किसी बात की कोई कोई जिद नहीं है। ठीक। और अब जाहिर है इलेक्शन हो गए, इलेक्शन हुए भी तकरीबन 15 से 16 दिन हो गए, और बाकायदा तौर पर इलेक्शन अब जाहिर है डंडोरा पीटा जा रहा है कि कराची में रेगिंग हुई है, कराची में धांधली हुई है, और MQM ने 17 नशीसें हासिल की हैं, कराची से 15 और 2 हैदराबाद से। जी भाई, ये 2 हैदराबाद से आप तारीफ उठा के देख लें, 1988 से 2 सीटें हमारे पास रही है ना हैदराबाद की, कोई तीसरी सीट पे तो इजाफा नहीं हुआ। और इसी तरह से कराची में 2012 के इलेक्शन आप देख लें, और 1988 का इलेक्शन देख लें, फिर 1988 से लेकर आज 35 साल से इलेक्शन कंटेस्ट कर रही है MQM, ये नवा इलेक्शन है। तो सिवाय 2018 का इलेक्शन ऐसा था जिसमें कराची की सीटें किसी और पार्टी को दी गई, जिसने कराची को ऑन नहीं किया। जाहिर है कराची की आवाम ने नापसंदगी का इजहार किया, अपने गुस्से का इजहार किया, और कराची ने वोट नहीं दिया उन लोगों को जो कह रहे हैं कि रिगिंग हुई है। कराची ने अपनी उसी पार्टी को वोट दी जिससे हमेशा पार्टी को वोट देते रहे, क्योंकि MQM कराची को ऑन करती है, कराची के मसाइल को न सिर्फ जानती है बल्कि हल कराने के लिए हर फोरम पे MQM ने आवाज उठाई है। और अभी भी जो हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं उसमें सरफहरिस्त जो बात रखी, हमने 3 आईनी तरामीम की लिए बात की है, जो 3 माह कबल हमने कराची के होटल में ये बैठ के हमने एक प्लान दिया था कि भाई सबसे पहली बात ये कि और ये जब 18वीं तरमीम के बाद जब सूबों को इख्तियार दिए गए, सूबों को मजबूत किया गया, तो सूबे फिर जिलों को मजबूत क्यों नहीं कर रही है? वो पैसे जो NFC से PFC के जरिए सूबों को मिलते हैं, तो फिर सूबे आगे पैसे देने के लिए तैयार नहीं है डिस्ट्रिक्ट के अंदर। हम ये चाहते हैं कि वो पैसे डिस्ट्रिक्ट बराह रास्त वो तो ठीक है, लेकिन शबीर भाई क्या इन तीन नुकात पर PMLN तो ऑन बोर्ड हो सकती है, क्योंकि उनसे तो आपके इलेक्शन से पहले भी एक तरह का इत्तेहाद था ना? लेकिन क्या पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड होगी? क्योंकि इस वक्त PMLN को आपकी तो जरूरत है ही है, लेकिन पीपल्स पार्टी की ज्यादा जरूरत है। देखिए बिल्कुल, ये तो वो तो उनका काम है, उनको बात करना। अच्छा, हम ये बात जो कर रहे हैं 3 आईनी तरामीम की, उससे कोई उनको फायदा थोड़ी हो रहा है, ये बात तो समझने की जरूरत है। खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 18वीं तरमीम मंजूर करवाई ना। 18वीं तरमीम के मकसद क्या है? ये मकसद खुद हो रहा है ना। हम तो ये चाहते हैं कि ये जमहूरियत जब भी फले खोलेगी तब इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकिली हो। तो हम तो यही चाह रहे हैं, हम कब कह रहे हैं कि सारे पैसे कराची को दे दें? भाई जो जिसका राइट बनता है, जिन जिलों का राइट बन रहा है, उस शहर का हवज़, उसकी पॉपुलेशन के हवाले से शबीर भाई आपकी तरफ आती हूं। लेकिन इंशाल्लाह ताला आई होप कि तारिक फजल चौधरी साहब, तारिक अस्सलाम वालेकुम, मुझे सुन पा रहे हैं? ओके
ٹھیک ہے شبیر قائم خانی صاحب, ٹھیک ہے میں بریک کے بعد طارق فضل چودھری صاحب سے ان کا موقف لوں گی کیونکہ ظاہر سی بات ہے میجر فیصلے انہوں نے کرنے ہیں. دھامرا صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں قائم خانی صاحب, اس حوالے سے آپ لوگوں کا کیا مشورہ ہے؟ مطلب آپ مین پارٹنرز ہیں اور آپ کے تو آلموسٹ سارے معاملات طے ہو گئے ہیں, تو ایم کیو ایم پاکستان کو کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں میں شبیر صاحب کی بات سن نہیں پا رہا صحیح طریقے سے, ٹھیک ہے, مگر تھوڑی بہت جو میں نے ان کا مقصد سمجھا. دیکھیں اس الیکشن میں کمپلین سب کو ہے, اور کمپلین اس طرح ہے کہ میں بھی حیدرآباد میں الیکشن آ رہا ہوں, مجھے بھی کمپلین ہے اور سیریس کمپلین ہے. میرے اپونین تھے متحدہ قومی موومنٹ کے, مگر اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں حیدر چوک حیدرآباد میں دھرنا دے کے بیٹھ جاؤں اور پورے شہری حیدرآباد کے جو لاکھوں ہیں ان کو میں ڈسٹرب کر دوں, ان کی لائف کو, ان کے کاروبار کو, ان کی صحت کو, کہ جی میں آ رہا ہوں. مجھے جانا چاہیے پٹیشن میں. اس ملک میں عدالتیں موجود ہیں, الیکشن کمیشن نہیں سنے گی تو عدالت میں جاؤں گا, میں سپریم کورٹ تک جاؤں گا. میں آپ کے پروگرام میں یہ واضح بات کہنا چاہتا ہوں, کہیں پہ ہمارے جیتے ہوئے کینڈیڈیٹس کے خلاف ہارنے والوں کو یہ شکایتیں ہیں, ہوں گی, ہو سکتی ہیں, تو ان کو بھی وہ متعلقہ فورمز یوز کرنے چاہیے, نہ کہ ہم ملک میں انارکی پیدا کریں اور لوگوں اور شہروں کو بند کریں. اعتماد اٹھ جائے الیکشن پروسیس سے. دوسرا بھی ایک سوال ہے دھامرا صاحب, میں اس بریک کے بعد آتی ہوں, لیکن انہوں نے جو ترمیم کے حوالے سے بات کی نا اس پہ پیپلز پارٹی رضامند ہوگی یا نہیں, رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. مہربانو قریشی صاحبہ, میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی آپ سے کہ اب تک آنے والی اطلاعات کے حوالے سے ریزرو سیٹس کی کیا پوزیشن ہے, اس حوالے سے کیا مسئلہ آ رہا ہے, کیوں مطلب ہے آپ کی سنی اتحاد میں شمولیت کے باوجود ابھی تک اس پہ کوئی اپڈیٹ نہیں ہے؟ جی اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں, میرے خیال میں الیکشن کمیشن کا دل ہی نہیں ہے کہ وہ ہمیں وہ نشستیں دیں جو ہماری بنتی ہیں. یہ تو اس بات سے بھی ظاہر ہو چکا ہے کہ اب تک کی جتنی کارروائی ہوئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو اس کی سیٹوں سے محروم رکھنے کے لیے کی گئی ہے, چاہے وہ مخصوص نشستیں ہوں یا جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کی سیٹوں پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اور دیکھیے میں بات سن رہی تھی, بہت بات ہو رہی تھی کہ فورمز موجود ہیں, آپ الیکشن کمیشن کے پاس جائیے, وہاں سے آپ کو انصاف ملے گا. دیکھیے ہم سب الیکشن کمیشن کے پاس گئے ہیں, ہم اگر قانون میں اور اصولوں میں یقین رکھتے ہیں تو میں آپ لوگوں کو ذرا ریمائنڈ کرانا چاہتی ہوں, الیکشن ایکٹ کا سیکشن 95 ذرا پڑھیں, اور اس میں جو سب سیکشن 8 ہے نا وہ ذرا پڑھیے, اور مجھے بتائیے کہ کس حد تک الیکشن کمیشن خود اپنے قوانین کی پاسداری کر رہی ہے. جو سب سیکشن 8 ہے نا سیکشن 5 کا, اس میں بڑا کلیئرلی لکھا ہے کہ کس طرح فارم 45 جو ہیں اور جو پروویژنل رزلٹ ہے وہ ودن 24 آورز اپلوڈ ہونا ہے, اور 14 دن کے اندر اندر یہ ساری چیزیں اپلوڈ ہونی ہیں اور پبلک ڈاکیومنٹس بننے ہیں. مگر آج 16 دن ہو گئے ہیں الیکشنز کو, ابھی تک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خود اپنے بنائے ہوئے قوانین کی پاسداری نہیں کی ہے. تو تشویش تو ہوگی لوگوں کو, اور اسی تشویش میں ہی شاید لوگ کراچی میں اس وقت جو ہے احتجاج کر رہے ہیں. دیکھیے پرامن احتجاج جو ہے نا وہ ہر پاکستانی کا بنیادی حق ہے. اب اگر سیکشن 144 لگا ہے تو مجھے بتائیے جب بھی کوئی پرامن احتجاج کی بات ہوتی ہے تو وہاں پہ سیکشن 144 کیوں لگتا ہے؟ آپ لوگوں کو کیوں محروم رکھ رہے ہیں ان کے بنیادی حق سے؟ اور آخری چیز جو میں کہنا چاہتی ہوں, یہ کیا ایک نئی روایت بن گئی ہے پاکستان میں کہ ہم عورتوں کو ڈنڈے ماریں گے, ان کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے؟ کیا یہ ہماری جو مشرقی روایات ہیں اور ایک اسلامی ممالک ہونے کے طور پہ جو ہماری کچھ ایک طریقے ہیں, کیا یہ ان کی پاسداری کر رہا ہے؟ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہم ملک کے لیے جو بہتر ہے وہ کرنا چاہتے ہیں, تو مجھے کوئی بتائیے کہ ملک کے لیے کیا بہتر ہے. کیا یہ ملک کے لیے بہتر ہے کہ عوام کی سیٹوں پہ, عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا جائے اور پھر ہم ڈھیٹ اور بضد ہو کر ان سیٹوں کو چپٹ جائیں جو عوام نے دی ہی نہیں ہے؟ ٹھیک, ملک کو ہم بہتری کی طرف لے کے جانے کی بات کریں نا, تو ملک بہتر کیسے ہوتا ہے؟ ملک بہتر ہوتا ہے جمہوریت سے, ملک بہتر ہوتا ہے. لیکن مہربانو قریشی صاحبہ, میں آپ کی تمام باتوں کو مطلب ہے ایگری کرتی ہوں, میں آپ کے ساتھ بالکل یہ جو باتیں کی بنیادی طور پر
یہ obviously law کا حصہ ہیں اور الیکشن کمیشن کی مشکوک حرکتوں پہ بہت سوالیہ نشان ہیں. لیکن میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں, جمہوریت کو مضبوط کرنے کی بات کرتے ہیں, تو مہربانو قریشی صاحبہ اس میں پھر بات چیت کا کوئی دروازہ تو کھلا رکھنا چاہیے نا. اب آپ بات چیت کا مطلب دیکھیں, اگر آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے ساتھ جو آپ کے تعلقات تھے اور وہ کس حد تک گئے ہیں, لیکن پھر بھی اگر بات چیت ہو سکتی ہے ان کے ساتھ, تو باقی پولیٹیکل پارٹی سے اگر آپ لوگ بالکل کوئی بات چیت نہیں کریں گے تو آگے بڑھنے کا کیا راستہ ہے؟ کوئی راستہ نہیں ہے, پھر سب بند گلی میں کھڑے ہوں گے. بہت اچھا نقطہ آپ نے اٹھایا ہے. دیکھیے, جو ہمارے بیچ میں JUIF اور ہمارے بیچ میں تلخی رہی ہے, اس کے باوجود ان سے ایک نشست ہوئی. ہم تو بات چیت کرنے کو تیار ہیں. اگر خان صاحب نے کہا کہ ہم 3 جماعتوں سے گفتگو نہیں کریں گے, وہ اس لیے کیا کیونکہ انہوں نے ابھی تک اصولی موقف نہیں اپنایا ہے. بیکاز دے آر دا بینیفیشریز اس دھاندلی کے, اس دھاندلے کے, اس جو مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈلا ہے, وہ بینیفیشریز ہیں اور وہ آج تک بضد ہیں کہ سب ٹھیک ہوا. ابھی تک وہ 2018 کا حوالہ دیتے ہیں کہ جی اس میں سیٹیں دی گئی تھیں, تو 2024 انہیں شفاف لگ رہا ہے. یہ بات ہے نا, اگر وہ اصول پہ آ جائیں اور کہیں کہ جی بالکل یہ متنازع الیکشن ہے, اس میں شفافیت پہ بڑا نشان ہے, ہم سب کہتے ہیں یکجا ہو کے کہ جی فارم 45 ایک حتمی رزلٹ ہوتا ہے, ہم تو یہی مانگ رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ صرف پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں ان پہ ونر ڈکلیئر کر دیں. ہم کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہماری استدعا یہی ہے کہ ہر سیٹ پہ فارم 45 کی بنا پر آپ رزلٹ جاری کیجئے, آپ ان فارم 45 کو پبلک کیجئے, اور جو بھی یہ اصولی موقف اپنائے گا, میں آپ کو گارنٹی کرتی ہوں پاکستان تحریک انصاف ان سب کی طرف ہاتھ بڑھائے گا اور ان سے بات کرے گا. مگر اگر آپ عوام کے سیٹوں پہ ڈاکہ ڈال کے بیٹھے ہیں, تو آپ سے ہم کس منہ سے بات کریں؟ مطلب کس تناظر میں بات کی جائے آپ سے؟ اور دیکھیے اس میں بلاول بھٹو صاحب, I just want to add, انہوں نے بڑی اچھی روایت قائم کی ہے اپنی حد تک. انہوں نے ان کی سیٹ پہ, لاڑکانہ کی سیٹ پہ گفتگو ہو رہی تھی کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی, انہوں نے فوراً فٹ سے اپنے سارے فارم 45 پبلک کر دیے. ان کی پوری جماعت کو ایسے کرنا چاہیے ہے, کیونکہ ECP تو نہیں کر دی ہے, تو پاکستان تحریک انصاف وہ واحد جماعت ہے جنہوں نے پبلک کیے ہیں, اور ایک بلاول بھٹو صاحب نے. تو یہ روایت ان کی پوری جماعت کو اپنانی چاہیے, اپنے فارم 45 پبلک کریں اگر آپ کے پاس کچھ چھپانے کو نہیں ہے. سینیٹر کامران مرتضی صاحب, اگر معاملات اسی طرح چلتے رہے, اور پھر ہم یہ کہتے تھے, بلکہ میں نے آپ لوگوں کو بھی یہ کہتے ہوئے سنا تھا 2018 میں, پھر 2013-14 کے انتخابات کے بعد, کہ یہ انتشار پھیلا ہے, تحریک انصاف انتشار پھیلاتی ہے, یہ دھرنے کرتی ہے, یہ دھرنوں کی سیاست پر یقین کرتی ہے, یہ ملک کو آگے بڑھنے نہیں چاہتا. تو اب 2024 میں بھی تو وہی ہو رہا ہے, لیکن آپ اس کا حصہ ہیں. عاجز ذامرہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ احتجاج آپ KP میں کیوں نہیں کر رہے؟ وہ کہہ رہے ہیں سندھ میں تو آپ کا کوئی میجر سٹیک ہولڈر ہی نہیں ہے آپ ان دا الیکشن پروسیس. 2018 سے 2023 تک جو وقت چلا ہے, اور اس دوران جتنے بھی ہماری طرف سے احتجاج ہوئے ہیں, کیا اس میں کبھی کوئی گملہ ٹوٹا ہے, کبھی کسی ایک شخص کو بھی نقصان پہنچا ہے؟ تو اگر پہنچا ہے, یا کوئی گملہ بھی ٹوٹا ہے, یا کوئی سوئی کے برابر بھی کسی کو نقصان ہوا ہے, تو آپ اس کے لیے ہمیں ایکیوز کر سکتے ہیں. اور اگر وہ حق جو ہم کو دستور نے دیا وہ حق ہم استعمال کرتے ہیں, تو پھر اس میں کسی کو گلہ نہیں ہونا چاہیے. ہمارا ایک حق آپ نے وہ لے لیا ہے جو کہ پریمبل میں ہے, جو کہ ملک کو چلانے کے لیے چوزن ریپرزنٹیٹیو کا حق ہے. وہ اگر چھن جائے تو وہ آپ اس پہ اگر احتجاج کریں تو آپ کہیں کہ نہیں, آپ ادھر احتجاج نہ کریں, آپ کہیں اور جا کے احتجاج کریں. یہ احتجاج ان کی فرمائش کے مطابق دوسروں صوبوں میں بھی ہوگا اور پورے ملک میں ہوگا. یہ انسیڈنٹلی جو ہے نا وہ آج شروع ہو گیا ہے صوبہ سندھ سے. وجہ یہ ہے کہ آپ کو بہت جلدی تھی اس اسمبلی کو بلوانے کے لیے, اس جعلی اسمبلی کو. دیکھیے سارا کا سارا معاملہ 2018 میں آپ نے دیکھا RTS بیٹھ گیا تھا. 2018 میں آپ نے دیکھا کہ سینٹ کے الیکشن لوگوں کو کہہ دیا گیا تھا کہ وہ آزاد انڈیپینڈنٹ سینٹ کی, اس میں کہ یہ سینٹ یہ جو ہے نا وہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہے. وہی جو رپورٹ بٹواری مفصل ہوتی ہے, دھندا جو ہے وہ اس دفعہ 2024 میں کیا گیا, مگر بڑے سکیل پہ کیا گیا. جب بڑے سکیل پہ کیا جائے گا, ہم مانگ کیا رہے ہیں؟ میری بات درست ہو سکتی ہے, یہ غلط ہو سکتی ہے. ہم مانگ کیا رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ 10%, 15%, 12%, 14% جس پہ پارٹیز ایگری کر جائیں,
اس کا آڈٹ کروا لیتے ہیں. آپ نے یہ دیکھا کہ قومی اسمبلی میں ووٹ جو ہے نا انہی حلقوں میں کچھ اور اس میں ریشو میں کاسٹ ہوئے ہیں. صوبائی اسمبلیوں کے انہی پولنگ اسٹیشنز پہ دیکھ لیجئے 20,000 کا فرق آ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے یا قومی اسمبلی میں گڑبڑ ہوئی ہے یا صوبائی گڑبڑ ہوئی ہے. فارم 45 جو ہے نا وہ 24 گھنٹے میں آنے چاہیے تھے, وہ 24 گھنٹے کیا آج 16 دن ہو گئے ہیں, وہ غائب ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دھڑا دھڑ جو ہے نا اسمبلیوں کو بھر رہے ہیں اور اس کا اجلاس شروع کر رہے ہیں, حکومت سازی کر رہے ہیں. آپ نے صدر کا الیکشن بھی جو ہے نا وہ پورا کر لینا ہے 8 مارچ کو. آپ نے سارے کے سارے کام اسی طرح سے آپ نے پورے کر لینے ہیں. اور اس کے ساتھ جی آپ آ جائیں ہمارے ساتھ انگیج ہو جائیں. آپ ٹریبونل میں چلے جائیں جس کا فیصلہ 7 سال بعد ہوگا, گو کہ ٹینور جو ہے وہ 5 سال کا ہے. تو وہ سب کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے بھجوا دیجئے. بڑا آسان ہے, ہمیں حکومت کرنے دیجئے. اگر ہمیں حکومت کرنے دیں گے تو پھر آپ بہت اچھے ہیں, اگر حکومت نہ کرنے دیں گے آپ بہت برے ہیں. بھائی آئیں, اگر الیکشن جینون ہوں گے یا ان جینون ہوں گے آپ اس کا آڈٹ کرتے ہیں, بیٹھ جائیے 10 20 50 حلقے کھولتے ہیں, سارے کا سارا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا, مسئلہ ختم ہو جائے گا. ہم غلط ہوئے ہم مان لیں گے, ایک سائڈ پہ ہو جائیں گے. آپ غلط ہوئے تو آپ دوبارہ جو ہے نا پھر مان لیجئے گا اور پھر جو نیا الیکشن ہو اس طرف جانا چاہیے. تو سینیٹر کامران مرتضی صاحب, کیا یہ احتجاج اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک یہ نہیں مانیں گے؟ کیونکہ یہ تو پھر 2013 والی کہانی ریپیٹ ہو جائے گی کہ 35 پنچر لگے اور 4 حلقے کھولو, وہ حلقے بھی کبھی نہ کھلے, اور وہ کھلنے کے تک نوبت بھی جب تک آئی وہ ٹینیور بھی پورا ہو گیا, اس کے بعد پاناما آ گیا اور کہانی کہیں سے کہیں روانہ ہو گئی. دیکھیے اس طرح سے جو ہے نا یہ اصل میں جو لوگ بھی اس کو ڈیزائن کرتے ہیں پوری اسکیم کو, وہ انفیکٹ وہ ملک کو نقصان دے رہے ہیں. ملک کے نام پہ, دستور کے نام پہ دستور کو وائلیٹ کر رہے ہیں. بات کو ہم کو بالکل جو ہے نا اس بات پہ لانا پڑے گا, فیئر کرنا پڑے گا کہ الیکشن جو بھی ہوں فیئر ہوں. اس میں چلیے یہ تو ہمارے کلچر کا حصہ ہے کہ میں اور آپ جب الیکشن لڑتے ہیں تو کہیں نہ کہیں پہ گڑبڑ چھوٹی موٹی ہوتی ہے, مگر جو ہے نا وہ انسٹیٹیوشنل جو ہے وہ ریگنگ بند ہونی چاہیے. جب تک یہ بند نہیں کریں گے, جب تک آپ اس کو ڈیزائن کرنا جو ہے نا ختم نہیں کریں گے, اس وقت تک جو ہے نا یہ اسی طرح سے ملک نقصان میں جاتا ہے. عاجز دھامرا صاحب, 2 بڑی پولیٹیکل پارٹی یہ کہہ رہی ہیں اور پھر معاملات تو وہی ہیں جو 2013 میں تھے, وہی دھرنے ہیں, وہی سڑکیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کی خواہش کے مطابق باقی صوبوں میں بھی یہ سب کچھ ہوگا, اور 12 وہ کہہ رہے ہیں 15 سے 20 حلقے کھلوا لیتے ہیں اور اس پہ ساری پولیٹیکل پارٹیز راضی ہو جائیں. تو تحریک انصاف بھی آپ سے بات کرنے کے لیے تیار ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی بات کرنے کے لیے تیار ہے. تو آپ لوگ اس سے کیوں, اگر آپ لوگوں کے سارے رزلٹ صاف اور شفاف ہیں تو آپ لوگوں تو گھبرانا ہی نہیں چاہیے, بولے آئیں جی کھول لیتے ہیں 20 حلقے, تاکہ ملک اور حکومت بالکل نارمل طریقے سے اور سالڈ گراؤنڈز پہ چل سکے نا. اس طرح تو یہ 5 سال ہم اسی کا رونا روتے رہیں گے. دیکھیں جیسمین, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بات جو جے یو آئی, یہ دوسری پارٹی کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا, اس کا نام شاید چینج ہو گیا ہے, یاد کرنا پڑے گا. تو ایک چلو جے یو آئی کا نام لے لیتا ہوں میں. تو یہ جو آپ نے ابھی حوالہ دیا کہ 2014 میں جو ایک دھرنا لگا تھا اور ان کی ڈیمانڈ بھی یہی تھی جو آج جے یو آئی کی ہے, اور اس وقت جے یو آئی یہودیوں کی پارٹی اور یہودیوں کے ایجنٹ کا فتوی جاری کرتی تھی. تو ابھی تو یا تو کہیں کہ جی ہم سے غلطی ہو گئی اور اس وقت وہ پارٹی ٹھیک تھی جو آج وہ اپنا موقف ان سے بالکل ایکویل کر رہے ہیں. دوسری بات, پیپلز پارٹی بس ضد نہیں ہے, پیپلز پارٹی بھی وکٹم ہے اس الیکشن کی. پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور ہم عدالتوں میں بھی جائیں گے. اب مثال کے طور پر میری بہن نے جو بات کی کہ یہ ادارے ان پہ اعتماد نہیں ہے, تو آج کل کی جوڈیشری کے اندر بڑی تیزی سے ضمانتیں مل رہی ہیں اس پارٹی کو, بڑی تیزی سے ضمانتیں مل رہی ہیں, اور اس پہ جو مخالفین تنقید بھی کرتے ہیں, مگر اداروں کو اپنے فیصلے کر دینے چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم رینڈملی حلقے کھلوانے کی بات کرتے ہیں اور ہم بات چیت کے دروازے بند کرتے ہوئے صرف ٹاک شو میں پوائنٹ اسکورنگ کے لیے یہ بات کریں گے, ان کے لیے آپ نے کیا انیشیٹو لیا, کس پارٹی سے رابطہ کیا ہے آپ نے کہ یہ سیریس معاملہ ہے اور ہمارے یہ 2 3 4 پوائنٹ ہیں, اس پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کرتے نہیں. تو عاجز دھامرا صاحب, کیا مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کی آپ لوگوں سے کوئی گفتگو نہیں ہوئی؟ دیکھیں, مولانا صاحب کی پارٹی 2 صوبوں میں جیتتی رہی ہے, ماضی میں بھی حکومتیں بناتی رہی ہے, ایک ہے کے پی کے, ایک ہے بلوچستان. اب بلوچستان سے خود مولانا صاحب بھی جیتے ہیں اور ان کی پارٹی کی اتنی سیٹیں آئی ہیں جتنی ہماری پارٹی کی آئی ہے, جتنی مسلم لیگ نون کی آئی ہے یا انڈیپینڈنٹ آئے ہیں. دوسرا صوبہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے, وہاں کی جو مین اسٹیک ہولڈر پارٹی ہے ان سے وہ بات چیت کر رہے ہیں,
उनसे वो गुफ्तगू कर रहे हैं। तो आप बताएं कि आप सूबे सिंध की अगर हम बात कर लें कि JUI के माजी में कितने MNA MPA सूबे से चुनते आ रहे हैं, या अब कितने हलकों के ऊपर में आप इस प्रोग्राम में सेनेटर साहब से पूछ लें कि सिंध में कितने MNA और MPS के कैंडिडेट। नहीं सर, मुझे लगता है कि वो जो बलोचिस्तान की हुकूमत बनाने के मामले पे जो तनाजा है ना, वो उस वजह से वो प्रेशर डेवलप कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग वहां पे भी तो कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं कर रहे ना, ये भी तो मसला है ना आपका। देखिए वो कह रहे हैं कि हमारी अंडरस्टैंडिंग जो है वो मुस्लिम लीग नून से है जी। अब मुस्लिम लीग नून के इसहाक डार की स्टेटमेंट आपने पढ़ी थी 2 दिन पहले, आपने बड़ी देर कर दी। नहीं बड़ी देर कर दी आपने मौलाना साहब। एहसन इकबाल साहब ने भी फिर कहा कि बड़ी देर कर दी आपने। अब ये मामला है बिटवीन JUI मुस्लिम लीग नून का। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ नहीं ना, क्योंकि सर आप वहाँ बना रहे हैं ना, आपके साथ हुकूमत बनाने जा रहे हैं पीपल्स पार्टी के साथ। हुकूमत बनाने हम तो हुकूमत बना ही नहीं रहे ना। मेरे लीडर बिलावल भुट्टो ने ये इस जुर्रत का मुजाहरा किया इस मुल्क के अंदर कि हमारे पास वो सीटें नहीं है, वो क्वांटिटी नहीं है नेशनल असेंबली में, इसलिए हम हुकूमत नहीं बना रहे। मेरे लीडर ने कहा है कि हम वजारतें नहीं ले रहे हैं, हम आईनी ओहदे लेंगे क्योंकि हम इस हुकूमत को वोट दे रहे हैं। इस हुकूमत को वोट देने के साथ साथ हम अपोजिशन का किरदार भी अदा करेंगे। और मैं अगेन नहीं तो सर आप अपोजिशन की बेंचों पे बैठेंगे, अब हम वोट करेंगे। नहीं वोट तो करेंगे, बैठेंगे कहाँ? गवर्नमेंट की सीटों पर या अपोजिशन की सीटों पर? देखें हमारी दोनों कमेटियों की बातचीत हो चुकी है। हम उस तमाम मामलात पे हुकूमत के ऊपर तनकीद करेंगे जो समझेंगे कि ये अवामी इश्यूज पर हुकूमत नालायकी का मुजाहरा कर रही है। मगर इशू ये है जैस्मीन कि मैंने अगेन कहा कि मैं खुद विक्टिम हूँ, मैं मीन्स के मेरी पार्टी, मगर हम कह रहे हैं कि हम धरना देके ज्यादा इस मुल्क की मईशत को तबाह नहीं करेंगे। आए मिल बैठ के बातचीत करें। अगर ये जो टॉक शो में मौकूफ आ रहा है दोनों पार्टियों का, इनसे पूछें कि आपने सीरियसली किसी भी पार्टी से कोई गुफ्तगू की है? अच्छा आजिज धामरा साहब एक बात बताएं, एक और बात पूछना चाहती हूँ, MQM पाकिस्तान से कोई बातचीत आपकी हो रही है? नहीं अभी तक कोई नहीं हो रही। कोई करने का इरादा है? माजी में देखें हम असेंबलियों में तमाम अपने मुखालिफ जमायतों से बातचीत करते हैं और ये पीपल्स पार्टी का शिवा है कि जो पार्टी असेंबली में आती है इस मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने के लिए हम जिस पार्टी से भी बात करनी पड़ेगी। इसलिए मैं पूछ रही हूँ आपसे क्योंकि PMLN और MQM पाकिस्तान के जो मुज़ाकरात हैं उसमें वो 3 नुकात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। जो आईनी तरमीम की वो बात कर रहे हैं, क्या पीपल्स पार्टी उस पर सपोर्ट करेगी? अगर नहीं करेगी तो वो बात ही नहीं की है, हमसे बात ही नहीं हुई है उनकी। तो मैं वैसे ही चले, छोड़ दे उनकी बात को, छोड़ दे। उन्होंने जो मौके पढ़े ही नहीं है, पॉइंट्स आईनी तरमीम पढ़े ही नहीं है उनके जो वो कह रहे हैं। अच्छा पढ़े ही नहीं आपने, ओके। अब शबीर कायम खानी साहब, ये मामलात जिस तरह अब चल रहे हैं तो मतलब ये तो बड़ा मुश्किल होगा। पीपल्स पार्टी भी कह रही है कि जी अगर वो आवाम के लिए काम नहीं करेंगे तो हम उनको टफ टाइम देंगे। अब ये भी नहीं पता वो अपोजिशन में बैठेंगे या गवर्नमेंट की बेंचेस पे बैठेंगे। ये हुकूमत चलेगी कैसे आखिर? देखिए जिसमें हुकूमत तो खैर चलेगी, किसी के बैठने ना बैठने कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और यकीनन अब बात तो हो गई है, बातें तो अब हो गई हैं। अब तो आपको पता है कि हुकूमत फॉर्मेशन हो रही है। देखो आज सिंध असेंबली के अरकान ने भी हलफ उठा लिया है, कल पंजाब असेंबली के अरकान ने हलफ उठाया है जी। स्पीकर डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन सुबह हो जाएंगे, पंजाब के हो गए हैं। इसी तरह से 28 को बलूचिस्तान की असेंबली भी हलफ उठाने को जा रही है। फिर कौमी ये तो इलेक्शन भी हो गए हैं और हुकूमत भी बन जाएगी और हुकूमत चलेगी भी। ये इसी किस्म की इस तरह बात होती रहेगी। दूसरी बात ये कि हमारे दोस्त जो कह रहे हैं धामरा साहब, मैं इनकी बात को सेकंड करूंगा कि मैं खुद भी विक्टिम रहा हूँ, मैं भी इलेक्शन हारा हूँ यहाँ से कराची से। तो हार को मान लेना चाहिए। हार जब होगी तो ठीक है, हार होगी, लेकिन वो उन दोस्तों को मशवरा है कि जो भी इलेक्शन हार गए वो अगले 5 साल के लिए अवाम में जाएं, अवाम के काम करें, दुख दर्द में शरीक हों और फिर तैयारी करें। अब ये कहना ना कि रैगिंग हुई है, धांधली हुई है, नहीं ऐसा नहीं है। धांधली हुई होगी, धांधली मैं नहीं कह रहा हूँ कि नहीं हो, कहीं धांधली भी हुई है। नहीं सर 2018 में जब आपको सीटें नहीं मिली थी तो आपने कहा धांधली हुई है, अब आप सीटें जीत गए तो आप कह रहे हैं धांधली नहीं हुई। मैंने कहा ना कि मैं तो खुद आ रहा हूँ ना। देखो मैं एक पार्टी का सीनियर रहनुमा हूँ, इसी तरह से ये खुद आजिज धामरा साहब पार्टी के सीनियर रहनुमा। हम दोनों हारे हुए आपके प्रोग्राम में है ना शरीफ। बिल्कुल हमने बिल्कुल 2018 में तो बिल्कुल धांधली हुई ना, कराची में हमारा मैंडेट दिया गया और 3 दिन देखो 2018 के इलेक्शन बिल्कुल मुनफरिद थे, बिल्कुल डिफरेंट थे। ठीक, इस मर्तबा तो इलेक्शन थोड़ा डिफरेंट है। 2018 में तो 3 दिन बाद जाके उनको उठा के उनको बताया गया कि आप MNA MPA बन गए हैं। अब चलो इलेक्शन हो गए ना, अब तो इलेक्शन मान लेना चाहिए। दूसरी बात ये कि धामरा साहब जो कह रहे हैं कि अभी हमारा किसी ने राब्ता नहीं किया, मैं बता दूं कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों ने MQM से राब्ता किया था। आज हमारे असेंबली का जो इजलास था, हमारे जो अरकान असेंबली है उनसे वहाँ के लोग नादिर शाह और
शजीर मेमन साहब मिले हैं और उन्होंने ये रिक्वेस्ट की है कि आप हमारा साथ दें। सुबह जो इलेक्शन हो रहे हैं यहाँ पर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के, आप अपने फॉर्म विड्रा करें ताकि अनअपोज आ जाएं। तो ऐसा नहीं कि राब्ता किया, और राब्ता होना भी चाहिए, मैं समझता हूँ। अच्छी बात है। थोड़ी सियासत में तो ठीक है सर, राब्ते ही कायमखानी साहब, जाहिर है सियासत में तो राब्तों से ही मामला तय होंगे ना। अब ये तो आप सिंध में इनको सपोर्ट करने जा रहे हैं, और क्या आप वफाक में भी बाकी जो आईनी ओहदे हैं इनके, इन पर सपोर्ट करने जा रहे हैं इनको? देखिए, ये तो तय नहीं अभी हुआ कि हम सिंध में सपोर्ट करने जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, लेकिन मैंने ये जरूर कहा कि आज इन्होंने राब्ता जरूर किया है। सिर्फ इतना राब्ता हुआ है कि भाई आप हमारे सपोर्ट करें, जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के सुबह जो इलेक्शन होने को जा रहे हैं, ताकि वो अनअपोज आ जाए, वहां से विड्रा करवाएं। ठीक है, मैंने कहा ना अभी सुबह हमारा ये फैसला हो जाएगा। आज से अभी हमने कोई फैसला नहीं किया। हाँ, बाकी फेडरल के अंदर जो आईनी ओहदे आपने, वो तो ज़ाहिर है हमारी फेडरल जो बात हुई है, हमारे जो वफ्द, जो मैंने प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि हमारा वफ्द गया हुआ था और 3-4 दिन से इस्लामाबाद में मौजूद था, लाहौर में भी मीटिंग हुई है। वो कल हमारी मीटिंग है, जो हाईएस्ट फोरम है हमारा राब्ता कमेटी की, उसमें हम बैठ के इंशाल्लाह डिसाइड करेंगे और ये फैसला करेंगे। ठीक, मेहरबान कुरैशी साहिबा, ये बता दीजिएगा, विच इज कमिंग टू द एंड ऑफ द शो, तो आपसे और मैं सेनेटर साहब से एक कमेंट लेना चाहती हूँ। ये मतलब है आप लोग जो है जाहिर है कंटेस्ट तो करेंगे हर फोरम पे इन चीज़ों को, बट आप लोग ऑपोजिशन में बैठेंगे, ये फैसला हो चुका है, और ऑपोजिशन लीडर का कोई फैसला अभी तक हुआ है या नहीं हुआ? क्योंकि बैरिस्टर गौहर साहब ने मुझे कहा था कि हम आईनी तौर पर असेंबलीज में बैठकर हर तरीके से जो है वो कानून साजी के तहत आगे चलेंगे। जी बिल्कुल, देखिए ऑपोजिशन लीडर के फैसले की बात नहीं है, हमारे पास वाज़ेह अक्सरियत है, तो ऑपोजिशन लीडर हमारी जमात से होंगे। मगर मैं ज़रा इस मौजू पे आना चाहती हूँ, जो दोनों पीपल्स पार्टी और MQM कह रहे हैं कि जी हार को मान लें। देखिए, हम यहाँ पे अपनी सीटों के लिए नहीं लड़ रहे, हार को कैसे मान लें? हम यहाँ वोटर के हक के लिए लड़ रहे हैं। हमारा वोटर जिसके हक पे डाका डला है, पाकिस्तान का वोटर जिसके हक पे डाका डला है, हम क्या कहें कि आपकी आवाज छीनी गई, आप चुप बैठे रहे? हम तो उनके लिए लड़ रहे हैं, सीटों की तो बात ही नहीं है। और एक सेकंड, नहीं जी प्लीज, आई नो, आई एम सॉरी, आई डिडंट इंटरप्ट, मे आई प्लीज फिनिश। और जहां तक पीपल्स पार्टी और MQM का मौकफ है कि जी देखिए हम तो हार गए हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं, तो ये शायद मुतमईन है ना बंदर बांट से। इन्होंने अपने ओहदे ले लिए, किसी ने सीटें ले ली, किसी ने सदारत ले ली, किसी ने चेयरमैनशिप ले ली, तो ये तो सियासती बंदर बांट के लिए करते हैं, तो इसलिए ये मुतमईन है। चाहे धांधली हुई हो, इनके वोटर का हक मारा गया हो, अगर इनको कोई ओहदा मिल रहा है तो ये खुश है। ठीक, तो आपका एहतजाज जारी रहेगा और ऑपोजिशन लीडर भी आपका होगा। जी सर, लास्ट मेरे पास 1 ही मिनट है, क्विक कमेंट कर दीजिएगा। जी कायमखानी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? नहीं जस्मीन, मैं जी धामरा साहब, देखें अभी जो मैडम ने बात की कि पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट कह रही है कि जी हार को मान लें, मेरे ख्याल में वो समझ में कासिर रही है मेरी बात को। मैंने कहा कि जो भी हारे हैं मुतल्लिका फोरम पे जाएं, सुप्रीम कोर्ट तक जाएं, आप इंसाफ लें। अगर पीपल्स पार्टी की 55 सीटें रिंगिंग से जीती आई हैं तो उनको आप खत्म करवा लें और बाई इलेक्शन करवा के आप जीत लें। मैं ये थोड़ी कह रहा घर बैठ जाए, मैं ये कह रहा हूँ कि आप जब हिजान पैदा करेंगे, आप IMF को खत लिखेंगे, तो ये मुतल्लिका फोरम नहीं है, अभी तो नहीं लिखा ना, है ये मुल्क से खिलवाड़ है। IMF को खत लिखना। काश के टाइम होता, मैं आपको IMF का जवाब भी देती। क्विकली दे दे, 10 सेकंड है, 10 सेकंड है मेहरबानो साहिबा। अच्छा जी, मैं आपको बताती हूँ, 1 सेकंड धामरा साहब जी, मेहरबानो। ये 9 की फिर रियल से लो सकती है, मगर जी धामरा साहब रुक जाए ना, जवाब तो ले लें, जवाब लेने दें जी। 10 सेकंड्स मेहरबानो, विल क्लोज ऑन यू। जी देखिए, पहले तो IMF की बात करने से पहले जरा स्टडी कर लेना, जो IMF की अग्रीमेंट थी पहले जो उन्होंने हुकूमत के साथ की, क्या वो उस अग्रीमेंट के साथ सही रहे? 2023 में जनवरी में जब IMF का वफद आया था और खान क्या था, इसी इलेक्शन की बात करें मेरे भाई, प्लीज टाइम नहीं, मेरी बहन। अच्छा सर, टाइम अब खत्म हो जाता है। ओके सर, टाइम खत्म हो गया, मुझे इजाजत दीजिएगा, आपसे फिर मुलाकात होगी, इस पर मजीद कल बात कर लेंगे। अल्लाह हाफिज। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।